سيدي ذات مقدس تي جاگي ڪري ڏاڍا درود پاڪ پڙهو اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما دائما ابدا ابدا بدلے گا زمانہ لاکھ مرتبہ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا یہ نہ مجاہدن جو جلسو سبحان اللہ سبحان اللہ جي ڪري مجھو شهيد اسلام رحمت اللہ علیہ فرمائے دو ہک دفعو سبحان اللہ توي اللہ جنت ۾ ٺاهو ڪا باغ نه ڏنو بدلے گا زمانہ لاکھ مرتبہ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا دنیا میں بدلتے گے ہر روز وزرا بھی شغلی ڈر بھی لیکن محبوب خدا تا فرمان اور قول محمد نہ بدلا جائے گا مجھے محبوب محمد کے ڈٹھو جلی کوارے آ تڑپندو سوئی سگر لئے تب مر ساری آ کوئی یا کلیم اللہ تو کوئی یا صفی اللہ کوئی یا نجی اللہ تو کوئی یا خلیل اللہ پر ذات سبنی میں سجن محمد تجھی تبلاری مجھے محبوب جے ملک مدینے جڑو جے کو ڈاڈا سبحان اللہ جو اللہ کدو سائیں مستی ادریم صاحب سا گڈ مدینے وچ جے کو آج تے چندو اللہ کدو کندو کوٹ کو 15 دو مدینے ਜੇ 15 ਦੇ ਤਾਂ ਕੋ 4 ਸਾਲ ਲੱਗਦੇ ਜੇ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾ ਗੱਡ ਵੀ ਦੇ ਮਦੀਨੇ ਤਾਂ ਕੋ 4 ਕਲਾਕਨ ਮੇ ਕਰਾਚੀ ਕੋ ਹਵਾਈ ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਮਦੀਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਹ ਉਹ ਕਿਰਾਓ ਪਾਜੋ ਪਾਣ ਭਰ ਜੋ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾ ਨਾ ਬਰਾਏ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਦਲੇ ਸਮੇ ਮੁਝ ਮਹਬੂਬ ਜੇ ਮੁਲਕ ਮਦੀਨੇ ਜੁਗੜੋ ਮਟ ਨਾ ਆਬਿਓ ਮੁਲਕ ਤੋੜ ਦੁਨੀਆ ਤਸਾਰੀਆ الحمد لله اج 16 سپتمبر سن 2023 شنچر دے دیاڑے آچر دی رات مدرسہ احیاء العلوم حمادیہ شہر قندکوٹ میں فصیح البیان جامع المعقول والمنقول حضرت مولانا سید مفتی ابراہیم صاحب دی سکبری دعوت تے خادم العلماء مولوی احمد خان پٹھان دے بار بار وقت سان فقید المثال پروقار شان قرآن و صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم نے دستار فضیلت کانفرنس میں اللہ رب العالمین بھلاری محفل میں سائیں دے مرحوم والد صاحب حضرت مولانا سائیں فقیر محمد رحمت اللہ علیہ جنہی محمد باغ پوکھیو اللہ انہ دی قبر تے بھی قرآن دی رحمت دمی رسائے اے نہ مدرسے کے تا قیامت اللہ کہو او قرآن یہ سجی جماعت تجھے لا گڈ تھیا قرآن تو ہنن کے پانجو تعارف تکرار قرآن مجید تجھے نالو چاہے تعارف کرا او قرآن تو کہ دنیا میں کیر کھڑی آئے قرآن تو کہ قرآن تجھے دنیا میں شرعات کرے تھی قرآن اسا کے سمجھا بدھا تا اول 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 تجھے تلاوت کے کہی آئے اے قرآن ای کندکوٹ جی جماعت تے آئی یا سندھ بلوچستان جا مسلمان گد چان انہن کے بدھا تا تو انہن جلا پیغام کیڑو کھڑی آ ما جدے قرآن مجید کو پشا تو قرآن تو اسا کے پنج تعارف تک کرا قرآن تو فرما مجا رب سائیں کئی لالا رکھان
فرمائے ہو قرآن مجید ما سگور کتاب آیا بیجا کہ اللہ سے فرمایا یاسین والقرآن الحکیم حکمت وارو کتاب چتو الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ما وہ کتاب آج میں کوئی شک ہی کھولے کرے تو فرمائے احسن القصص سونا واقعان قرآن مجید میں الف لام مراد تلک آیات الکتاب الحکیم جکے قرآن بنے بیت متے کرے تو سبحان اللہ یہ قرآن دا عاشق فرمانا بعد تھی کرے قرآن تا بدل ما دعا کرا ہوا اللہ تاکہ قبر قیامت میں قرآن کی شفاعت نصیب فرمائے کرے جے تو الف لام را تلک آیات الکتاب الحکیم قرآن تو حکمت وارو کتابا کرے جے تو کتاب انزل اللہ مبارک برکت وارو کتابا کرے فرمائے الف لام را تلک آیات الکتاب و قرآن مبین چٹو کتاب پتر و ظاہر قرآن اگ میں تجھی جائے کاتے ہوئی مکہ مدینے میں تپو آئے وہاں اگ میں تجھی جائے کاتے ہوئی پوچھو بھی قرآن کھوتا جواب بھی قرآن پڑھ تو دے چتو ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ لوح محفوظ کہتے ہیں قرآن تو جو مجھے اصل میں جا آتے ہوئے لوح محفوظ قرآن بلا اول تجھے تلاوت کے کہیا چیتا زمین آسمان دے ٹھڑپو 70,000 سال پہ رو مجھے اول تلاوت رب العالمین پاڑ کہیا کن کوڑ جا مسلمانو خوش نصیب ہے انہاں حافظن جی دستار بندی میں آیا ہو جن پنج سینے میں ان قرآن کے جا دنیا جن دی اول تلاوت عرش وارے رب پاڑ کیا صحابہ پچھندا اللہ دا حبیب اللہ سے کیڑی صورت دی تلاوت کہے فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى يا رب سيء ان سورة دي تلاوت كيدك قرآن دي دلا ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين جيڪا فجر جي نماز کان پوءِ مسلمان ان سورة جي تلاوت ڪري ته الله تعالى سڄي ڏينهن جي ڪمن جو ذمو ماني جو کڻي ٿو ڇڏي اها سورة ياسين جيڪا رات جو ننڊ کان آرام کان اڳ ۾ بستري تي پڙهي ت فرمايو پڙهندو هڪ دفعو سورة ياسين پر هن امت تي الله ايڏو مهربان آهي رب سڄي کلي واري ملا کي چوندو لکيس مجهي محبوب جو امت جڻ ڏه ختم قرآن جا ڪڏهن سمهي ويو مجھے مرشد علی سائیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دم جو حبیب سائیں فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم علی مجھے امت تے اللہ ایڈو مہربانا سجو قرآن پڑھی سمندو کر سائیں 7 کلاک لگندا قرآن کے ختمے میں مان نڈ کی کیا
فما علي رات جو پردو پر قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ٽي دفعا پڙهي سم علي الله مجي امت تي مهربان سڄي قران جي ختم جو ثواب سبحان الله او قران بلا توکي الله سيه اڳ ۾ ڪنهن حواله ڪيو قرآن کو فرمائے انا عرضنا الامانة على السماوات رب فرمائے او آسمان اي قرآن دي امانت تو کھے جا آسمان چون لگو مجا رب کریم ان قرآن میں جمالا ان قرآن میں کمالا رب ما سج چندر جو بار کھڑی تو سگا آسمان دو جے مجا اللہ ما ستارن جو بار کھڑی تو سگا او مجا اللہ ان قرآن میں جمالا کمالا ما قرآن دو بار آسمان بھی کھول تو کھڑی سگا انا عرضنا الامانة على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها کنکوڑ شہر جا مسلمانو ادو گد نواز آئل عاشقو آسمان انکار کرے وی رہو اللہ فرمائے او زمین تو مجھے قرآن جو بار کھن اکمال کر زمین چون لگی نا نا مجھا رب مکھے طاقت کونے ان قرآن میں جمالا ان میں کمالا او عظمت قرآن جے دل سے میں اچڑوارو مسلمانو زمین تھی جوے مجھا رب ما انسانن جو بار کھنی ویندم جانورن جو بار کھنی ویندم ہزارے ہزارے فٹن جی بلڈنگن جا بار کھنی ونا والجبال اوتادا جبل کے ویکو ہڑائے مجھے متھو رکھو تے ماں انہن جو بار کھڑی ونا پر مجا رب ما قرآن جو بار زمین بھی کون کھڑی سکدا زمین بھی انکار کیو اللہ فرمایو انا عرضنا الامانة على السماوات والارض والجبال او جبلو بلا توا مجھے قرآن دی امانت جو بار کھڑو جبل بھی کدا وتا اسی بلوچستان ویندا ہوں جلسر دے دے گندا وا گندا کا بھاگ ناڑی جل مکسی سپی نوش کی سائیں مفتی صاحب اسا سا گڈ ہوندا پروگرام میں اڑے لس بلا ہنگو کرخ پاگڑے چی تحصیل سنی ضلع کچھی میں اسا قران جا درسا کریا اسے وڈا جبل نظر آیا اسا مکے مدینے ویا سے عمرے تے اوتے بھی وڈا جبل نظر آیا یہ ایڈا وڈا جبل بھی اللہ کے چون لگا لو انزلنا ھذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله جبل چون لگا رب اسا کے قرآن نبی جائے اسا واری جا زلا تھی ویندا سے تجھے قرآن جو بار نہ کھڑی سکدا سے اجو کو مسلمان لاک تے کوڑ تے پنجے سے دے کرے قرآن متھے تے پڑے لوئی نتو تے پوری شاہ جی اسا دے خانپور میں اکڑے بدبخت 40,000 دی رشوت وٹھی کوڑ تے قرآن کھیو اللہ جانے اسا اکھن سا ڈٹھو سے شام جو یہ فتکے پیو پیٹ مرت پیو قرآن قتل کندو قرآن وٹھ کندو زمین آسمان ڈجی ویا جبل ڈجی ویا خوش نصیب ان اج دے کے سائیں دے مدد سے حافظ نکتان اللہ جو قسم جے قرآن جو بار زمین آسمان جبل نہ کھڑی سگا ان قاری صاحب دے سلام دے اڑا بچہ تیار کیا دل پنج سینے میں ان قرآن کے جائے نعرہ تکبیر شان جنہیں زمین انکار کیو آسمان انکار کیو جبل انکار کیو توجہ کیو وہ اللہ سے فرمایو انا عرضنا الامانة على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان وہ مجھے محبوب مصطفیٰ کریم جی دل ان قرآن جو پار کھیو یا اللہ کے خدین دے قرآن خدا او نسے کے دین دے محمد بھی تا احمد بھی حامد بھی تا محمود بھی قاسم بھی تا عاقب بھی فاتحہ
حاشروا رشيد النبي مشهود النبي بشير النبي نذير النبي شافيا هاديا مديا ماهيا منجيا ناهيا رسول النبي هاشمي سيدوا ابتحيا عزيز النبي حريص النبي رؤوف النبي طه مجتبى تاسين مرتضى سونا ان کے بھی تم قران جو حامی مصطفی یاسین اولا مزمل وا متثر وا مصدق وا طيب نبی ناصر وا منصور وا مصباح وا عامر وا حجازیا نزاریا قریشیا مذریا نبی التوبتا قران مجید و حافظ وا كامل وا صادق وا امين وا عبد الله كليم الله حبيب الله نجي الله صفي الله خاتم الانبياء اول نبي اخر نبي ظاهر نبي باطن نبي نبي الرحمتا مجو يتيم نبيا كريم نبيا مجيب نبيا شكور نبيا اكمار گر مقدس دعا رسول الملئيا رسول الرحمتا رسول الاولا رسول الاخرا رسول الانسانا رسول الملائكتا رسول الجناتا چتو ان کے دین تم قران جو صاحب فتا جبل معراج جبل قران جبل علم کہ مولانا جلسو رکھایو جلسے دے اشتہار دو عنوان صاحب قران مدینے وارو سائیں جو صاحب فتا جبل معراج جبل قران جبل علم كيرو محبوب اسمه مكتوب مرفوع منبوش في اللوح والقلم جسمه مقدس معطر مطهر منبر في البيت والحرم رب فرمى هناك قران جندم جكو شمس الضحى چيدنا سبحان الله بدر الدجا صدر الهدى ما هناك قران جندم جكو جميل الشيا شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خاتمه والبراق مرتبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه رب فرما ما انك دين القران جيكو قاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده عربي پڑھیا یہ علماء بیٹھا اس کے تے ماں کو ودیق پرہیزگار یہ مجھے لفظن کے سمجھن دا اللہ کے تو قران دے قاب قوسین مطلوب ہو والمطلوب مقصود ہو والمقصود موجود ہو رب تو فرما ما ان کے قران دی تم جے کو سید المرسلین سبنی رسول جو سردار شفیع المذنبین اسا سبنی گناہگار دی شفاعت کروار سید المرسلین شفیع المذنبین انیس الغریبین رب تو فرما ما ان کے قران دی تم جے کو رحمت للعالمین مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين صاحب جد الحسن والحسين ان کے قران دی تم جے کو مجھے سنے حسین جو لالو وا اے پکا اے دی او بھائی تم کے کرے تو سبحان اللہ نعرہ تکبیر شان صحابہ اسا صدیقی اسا فاروقی اسا عثمانی حکمت کرے جو اسا ہے اسا جو عقیدہ اسا جی جماعت جو عقیدہ جو مرشد سونے علی صاحب کے نمن ان جو مو میں لکھ لعنت ہے اسا جے قائد سندھ کے اسا دعوت دنیا ان جے باب شہید اسلام کرے تے چيو ہو حسین حافظ حسین قاری حسین حق جو امام آہے پکا ہے دین میں سبحان اللہ جل حسین حافظ حسین قاری حسین حق جو امام آگے حسین غازی پکو نمازی حسین جو تعالی مقام آگے حسین طیب حسین تاغر حسین
حسين جو تا پیارو نام آگے حسين معلوم عظمتن جو حسين عنوان و جرتن جو حسين سردار و جنتن جو حسين رهبر و مجاهدن جو حسين عالم حسين قاضي اسان جو ان کے سلام آگے جتو حسين ڈوٹو و مصطفی جو حسين فرزند و مرتضی جو حسين بغدار و مومنن جو حسين مرشد و موحدن جو خوشامد بي جي نكدا كيو تعريف هكري رب جي كدا كيو قل هو الله احد ما الله حكوا تجو نقب بي حكوا بانا تجو رب بي حكوا شهيد تبلیغ حضرت مولانا سید عبداللہ مکے صاحب دی قبر تے اللہ رحمت فرمائے سید مکے صاحب دا 7 سال اسا گد وائے تے کیسے سندھ میں بلوچستان میں حسین چندو شاہ صاحب جے کو ہندو نے تے سجدہ کرے جو بے نکو ہے لیکن نب اتمدے کرے نعرہ ہوئی تو اسا موحدن جو لب بھی تو ہاتھ اسا جو رب تکبیر شان صحابہ شان اہل بیت ما کے دنیا میں کھڑی ہے کڑوارو نوری مخلوق جو سردار حضرت جبریل علیہ السلام طاقت کتری دست ذی قوت عند العرش مکین وڈی طاقت وارو ملائکہ جڑے اچھے پیو قران کھڑی 70,000 ملائکہ جبریل دے اگیو 70,000 ملائکہ جبریل دے پویو 70,000 ملائکہ جبریل دے سجے پاسے کا 70,000 ملائکہ جبریل دے کھبے پاسے کو قرآن مجید جا تفسیر لکھن تا 4,728 من بلک 80,000 ملائکہ مکہ مدینے میں جبریل سائل قرآن جی نبی کا سنگ تو نے پایا تیرے بسترے پر جی امی جبریل قرآن لاتا تھا تیرے بسترے پر جی امی جبریل قرآن لاتا تھا میرا کا طیبہ کا لقب دے کر مدنی مسکراتا تھا اردو سمجھو تو میں سبحان اللہ کہ تم امت کی امی ہو نبی پیارے نے فرمایا تھا
تو امي آپ اچھی گے تیرا حجرا بھی اچھا گے تو امي آپ سچی گے تیرا پاپل بھی سچا گے یہ سچوں کا گھرانا تھا یہ پاکیزہ گھرانا تھا خدا کو تب تو پسند آیا مجھو سائیں جنگ بدر میں تا قرآن جنگ بدر جے میدان میں مجھو سائیں جنگ حنین میں تا قرآن جنگ حنین جے مقام تے موسیٰ علیہ السلام کے رب تو فرمائے موسیٰ اج تو ریت جائے موسیٰ علاج کرے وٹھن تو ونے آسمانی کتاب تو ریت رب تو فرما موسیٰ یہ نبی تو مائے تور سینا تے چالی دیا اعتکاف ہمیں موسیٰ جے تو مجھے محبوب مصطفیٰ کے دلے تو سوڑا دوں عظمت وارو اول العظم سوڑا دوں جاتے ہی دے قرآن تو زنگردہ ٹریوین سالن میں مکمل تھے آخری آیت حجت الوداع جے موقع تے نازل تھی اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا صحابہ کے ڈاڑی خوشی تھی تج قرآن مکمل تھو جڑے قرآن مجید مکمل تھے مجھے محبوب جا صحابہ سب قرآن مجید حافظ بڑھ گیا او قرآن بلا تو دنیا میں آئے تا کیڑے مہینے میں آئے کہ تو شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن قرآن رمضان میں رمضان قرآن میں سبحان اللہ کرے سندا رمضان شریف میں ہر ملت کے میرا بھی قرآن کے حافظ جو آواز گونج دو سبحان اللہ انزلنا فی لیلۃ القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر ذكرات هزار مہینوں کو بھلیا پر بھی جاتے تھے تو حامیم والکتاب المبین انا انزلناه في ليلة مباركة انا كنا منذرين قرآن بلا کیڑے شہر میں آوا ہتے گندکوٹ کشمور میں اساں دے شکارپور ضلعے میں تباد میں آئے سندھ میں بلوچستان میں ملک پاکستان میں بیر ملکن میں قرآن تو بعد میں آوا اول تو جو نزول کیڑے شہر میں تھوا کہ تو لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد قرآن تو جمع بن شہر میں آیا ہک مکے پاک میں جمع بیت اللہ جو مدینے میں آیا ہوا جتے مجھے محبوب مصطفیٰ جو روز رسول اللہ آیا اللہ سے وہ دعا تو کہ اللہ تھا کہ ہن سال مدینے جی زیارت کرائے او قرآن یہ سجی جماعت تجھے کرے گب تھی آ قرآن ہنن کے پانجو پیغام بھی تدے تو ہنن جلا توفو کرو کھڑیا ہوا چه تو من نزل من القرآن ما هو شفاء قرآن تو فرمائے ما تواجلا شفا کھنیا ہوا کیلی بھی بیماری ہو جے مجھے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے فجر جی سنت فرد جی وچ میں بسم اللہ ساتھ جو سور فاتحہ اکی تالہ دفعہ پڑی مریض کے دم کرے پانی تھے پانی پیارو سو شڈا ہنو سو اللہ قدو سوائے موت جی ہر بیماری کو اللہ شفا دے قرآن میں شفا ہے آنے دوستان بدائے تو پانے ملک میں کینسر کا مریض ہے کینسر کا مریض ہے انہ کے ڈاکٹر لائے جاتے ہیں بس بٹنی جا مہمان جا پیا انہوں نے کمرے میں بند کرے ایسی آوازے روم میں قاری عبد الباسط صاحب جو مٹھو آواز قرآن مجید کی سورت رحمان حلایا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان
الله تطغوا في الميزان واقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والارض وضعها للانام فيها فاكهه والنخل ذات الاكمام والحب ذو العصف والريحان فباي الاء ربكما تكذبان. سبحان الله مفتی صاحب تو کہ مبارک دے اللہ تو جو جلسو قبول فرمائے کیڑی جماعت ہے یا مدرسو بھرجی ہو مسجد میں جماعت بیٹھی ہے اوتے شدار سید دے دیوانہ قرآن دا عاشق دین دا پروانو عبدان پہ دوست دے سائیں 300 مریض کینسر دا 3 دی 3 راتوں دے کمرے میں سورۃ الرحمن دی تلاوت ہلایا سبحان اللہ جی کمرو کھولن تو اللہ سی کینسر دے لا علاج مریضن کے بھی قران دے ذریعے شفا دے جا سبحان اللہ نعرہ تکبیر عظمت قران شان قران نعرہ تکبیر وننزل من القران ما هو شفاء اهنا شفاء قران ورحمة للمؤمنين مؤمن دل رحمة دوستو قران تما بھی پڑھدا ہو قران مجھے مرشد علی سائیں بھی پڑھدا ہو اما خاتون جنت بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہ تے فرمائے مجھے سنو علی صبح سا مزدوری تے ویندو ہو بھی قران دی تلاوت کرو اساں والا مزدور وری نکلن تھا تکن وی حضرت علی سائیں صبح سا گھروں نکرے اما فاطمہ دی فرمائے متھے تے پٹکو پائندو ہو اسا بخاری سیدن بھی ان کرے پٹکو پاتوا مجھو مرشد علی پٹکے وارو نہ ہو چو پٹکے وارو ہو اسا داڑی شو رکھیا اس کے تے بزرگ عالم بیٹھا دسو اچھو داڑیوں چمکن تھیوں ان عالم کو پوچھو تا داڑیوں شو رکھیوں دو اسا داڑی ان کرے رکھیا کربلا دے میدان میں جو کو جوان شہید تھو نا جے کے شاسی دھک تلوارن جا لگا ان سیدنا امام حسین سائیں رضی اللہ تعالی عنہ ان جے چہرے میں بھی پانے نانے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی سنت داڑی مبارک سینے تائیں چمکے پئی اے پٹکو اے داڑی اے سینے میں قرآن یو ہی تا کربلا وارے سونے حسین جو لاجو کربلا میں اسا کی سبق ہی ملے وا تے سید رسول کو نہ چھڈیو دین میں پرتو سید سجدو نہ چھڈیو بی بی نے پرتو نہ چھڈیو سونو علی صبح جو مزدوری دے ونے اما خاتون جنتی فرمائے حضرت علی دے کلے تے زلفکار تلوار ہوندی متھے تے پٹکو چرے میں داڑی کلے تے تلوار سینے میں قرآن حضرت علی پانے گھوڑے تے سواری تے نکرے تو باہر چپل مو آواز تو اچے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط مزدوری تو کرے سنو علی کھو کے ہلائے تو اگے جنریٹر کو نہ ہوندا اے بیکا نہ ہوندا سولر شمسی جو سسٹم نہ ہوندا اگے باراڑی میں اٹھ ہوندا ناچیو کھو کے ہلائی دو بوکن دے ذریعے باغ کے پانی ملندو ہو حضرت علی مزدوری بھی کرے تو قران بھی پڑھے تو مجھن جا بارا تھیا کیلو نو سنتا حضرت علی مزدوری تو موکل کرے بنگلا آرام جلائے اللہ اکبر وڑ جی شام میں آرام تو کرے سادی زندگی آ نہ رلی نہ ویانو نہ پلنگ نہ نرم بسترو مٹی تے ستو پیو آ ویانے جی تھا تے مجھے مرشد علی صرف پانے متے دے ٹھوڑے سمی پیو آ زندگی کے بھی سادگی پر مقام ایڈو جو اللہ دی حبیب چیو سونا علی مبارک ہو جائی اللہ سی جنت میں مجھے محل دے سامو تجو بنگلو ٹھہرایا سادگی ڈسو حضرت علی تلوار ٹنگے وڑ جی شام میں سمی کرے آسمان دے تکے رب سے سا کچہری تو کرے چتو رسینا
جبار لنا علم وللجهال معلوم ومجالا ما علي تجي تقسيمت راضيا رب جاهلن کے مال دنوتي ما علي کے قرآن دنوتي مال واري جا دشمن گنا قرآن واري جا يار گنا مال خرچ کرن سان ختم تھی ویندو قرآن بدھائن سا ایمان ودھی ویندو مال مری ویندے ملکت جا پیا وارث تھی دئی قبر میں کفن بھی یا نصیب اوو اولاد نا ختمو بھی دئی الائے دئی ہتھ سا جکو صدقو کرے ویندے اوہی اکتے کمی دئی مری ویندے قبر میں ویندے کفن کے کھیسوئی کونے ہتھیں خالی ویندے چو تروے زمین جو بادشاہ سکندر ذوالقرنین بھی بیت خالی گئی مال جا وارث بیا تھی گئی پر جے قرآن سا یاری رکھندے محمد دین سا یاری رکھندے اولاد کے علم قرآن جو پڑھائندے تو سنو علی تو چاہیے قرآن تو سا قبر میں بھی گڈو پلس رات تے بھی گڈو سرات ميزان میں بھی قرآن تو ساگر پر جنت دے درد بھی قرآن تو گے چھنے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَا بخاری شریف دی حدیث میں تھے تو صحابہ جو قافلو انہیں جو امیر لشکر حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دین اسلام دی تبلیغ دے لانکتان قرآن تريد إلى دي تعريف كندي تويتو للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم جن پنجا گھر شجا وطن شجو يا جماعة مجھے محبوب جي صحابة جي يہ بھی ان مدرسے میں پڑھا جائے مدرسے جو نالو بيت الله آئیے لفظ تا جي زبان مجدر جو چاہا صحابة جي مدرسے جو نالو بیت اللہ ان مدرسے میں پڑھن والے کتاب جو نالو چو کلام اللہ ابا صحابہ جو کتاب جو نالو کلام اللہ وری صحابہ کے پڑھن والے استاد جو نالو محمد رسول اللہ صحابہ جو استاد بھی مدینے والے سائیں صلی اللہ علیہ وسلم كتاب كلام الله مدرسة بيت الله استاد محمد رسول الله ورين مدرسة جو امتحان وطنوارا منتحن جو نالو خد الله ابا صاحب آج مدرسة جو امتحان كيف ہوتو اللہ یا اللہ کو پاس تھا کنا فیل تھا اب تو فرمائے چریا تھا اوچا اڑے جے مدرسے جو استاد مٹھو محمد ہو جے یہ شاگرد کیا فیل تھی دا ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون ه